بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر اور میری پیاری بہنوں, آج کی سب سے پیاری ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ چہرے کے غیر ضروری بالوں کے لیے ایسا کیا کیا جائے جس سے تمام غیر ضروری بال ختم ہو جائیں. آپ کو آج جو میں طریقہ بتاؤں گی, اگر آپ کے چہرے پر بہت کم بال ہیں یا بازوؤں پہ بہت کم بال ہیں تو پھر آپ صرف جو طریقہ بتاؤں گی وہ استعمال کریں. آپ نے لیمو لے لینا ہے, لیمو کو آدھا درمیان سے کاٹیں اور اس کے اوپر تھوڑا سا بیکنگ پاؤڈر, ایک چٹکی بیکنگ پاؤڈر ڈالیں یا دو چٹکی, اور اس کے اندر تھوڑی سی پھٹکری ڈالیں, اور پھٹکری بھی پسی ہوئی ہو بالکل, وجہ سے ایک پاؤڈر ہوتا ہے بالکل وہ استعمال کریں. پھٹکری کا پاؤڈر استعمال کر کے جہاں سے بھی آپ نے بال اتارے ہیں وہاں پر اپلائی کر لیں, تو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ بہت جلدی بال ختم ہو جائیں گے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم بال نہ اتاریں تو ایسے ختم ہو جائیں, تو پھر آپ لیمو کو اور جو میں نے تینوں چیزیں بتائی ہیں ان کو آپ نے اپنے بازو کے اوپر پورا لیمو, جیسے لیمو کو آدھا کر کے تو وہ حصہ جو سا ہے موٹا سا لیمو ہو, تو وہ آپ جب اپنے بازو کے اوپر اس کو مس لیں گی تو وہ بالوں کو ایک تو نرم کر دے گا, اور پھٹکری بالوں کو نرم کر کے جھڑنے کے لیے پھٹکری کا استعمال کیا جائے گا. اور جو لیمو ہے اس کو بالوں کو جیسے ہی بال اکڑیں گے تو پھٹکری ان کو جھاڑنا, جب آپ بالکل خشک ہو جائے اپنے ہاتھوں کو, دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں کو گرم کریں آپس میں, تو پھر ان کو اپنی بازوؤں پر زور زور سے رگڑیں. یقین مانے آپ کے جتنے بھی بازو کے اوپر بال ہوں گے تمام بال جھڑ جائیں گے. ایک سے دو دفعہ کر کے دیکھیے گا, ان شاء اللہ زور وفاقہ ہوگا. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.